سمعی جناب حضور قبلہ بابا جی لال شاہ بادشاہ کے عرس مبارک کے موقع پر حاضر ہیں تو بہت بہت شکریہ جناب عبدالستار تبسن صاحب کا جنہوں نے بڑی محبتوں سے نوازا ہمیں اور دعا ہے کہ جس محبت سے انہوں نے ہمیں اسٹیج پہ بلایا ہے اور دعا فرمائیں کہ ہمیں بھی اللہ توفیق دے کہ ان کی محبتوں پہ پورا اتریں. اجازت ہے جناب شروع کریں. ہلو رسول سکلین یا رب یا رب بطفیل رسول سکلین یا بطفیل فاتح بدر حنین یا رب بطفیل اسی آل مرا اسی آل مرا دو حصہ کل در عرصات اسی آل مرا دو حصہ کل در عرصات بخش نیمے با حسین نیمے با حسن نیمے با حسن با بخش نیمے با حسین تاروں کو چمک نور نگینے سے ملی ہے ان کے پسینے سے ملی ہے فیضان ہمارے لیے سب کچھ ہے مدینہ ہم کو تو ہر ایک چیز مدینے سے ملی ہے ہاں
ہم کو تو ہر ایک چیز مدینے سے ملی ہے اے صبا تیرا مدینے کی طرف ہو جو گزارا اے صبا تیرا مدینے کی طرف ہو تو کہنا اے کہنا میری جانب سے میرے آقا کو خدا را یا رسول مدنی یا رسول مدنی مدنی یا رسول مدنی یا رسول مدنی یا
دھرتی تے کھلے رہن دے صدر احمد دے خزینے تڑپتا ہوں بلکتا ہوں تیری فرقت میں میں تڑپتا ہوں بلکتا ہوں تیری فرقت میں
ترجمة
آپ سنیے نا اگر کون سنے حال میرا آوی جا ولیل زلفا والے آہن آوی جا بس پوے ساڈا وی کر بس پوے ساڈا وی کر سونے سونے نوری قدماں والے ہن آ وی جا سنیے نا اگے کون سنے حال میرا آپ سنیے نا اگر کون سنے حال میرا آپ کا ہو کے کہاں آپ کا ہو کے کہاں جاؤ بتا دو یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ ارحم لالا ارحم لالا دستے ہما بیچارا داما توی صابری آج جو مسکین گدا کر تیرا صدقہ خاتون اسے آقا صدقہ خاتون اسے قدموں میں جادو للہ مسکین